اختر حسین بھائی نے ہمیں ای میل کی ہے دینا سے، خواب یہ بیان کیا کہ مسجد کے ممبر پر بیٹھ کر انہوں نے یہ آیت کریمہ پڑھی، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور حضرت نے اختر حسین بھائی نے جمعے کا بیان کیا، جمعے کا بیان کر رہے ہیں اور خود ویسے مبلغ بھی ہیں، بیانات وغیرہ بھی کرتے ہیں۔ اختر بھائی آپ نے جو آیت کریمہ پڑھی، میرے مدنی چینل کے ناظرین بھی غور کریں، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہے اور ان آیتوں کی فضیلت احادیث کریمہ میں بھی بیان ہوئی ہے۔ سورہ بقرہ کا پہلا رکوع، سورہ بقرہ کا آخری رکوع، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اس سے پہلی والی آیت، تو اس کی آیت احادیث کریمہ میں بھی، اس آیت کی فضیلت احادیث کریمہ میں بھی بیان ہوئی ہے۔ بہرحال اپنے آپ کو مسجد میں دیکھنا یہ بھی مبارک، جمعے کا بیان کرتے ہوئے دیکھنا یہ ایک اور مبارک بات ہے، اور اپنے آپ کو ممبر پر دیکھنا، بیان کرتے ہوئے دیکھنا یہ بھی مبارک ہے۔ بہرحال آپ کے خواب میں برکتیں ہیں، اور آپ کے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ عزوجل آپ کو بہت زیادہ عزت عطا فرمائے گا، لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ہوگی اور لوگ آپ کی انشاءاللہ عزت کریں گے۔ اللہ کا شکر ادا کیجئے، کیونکہ یہ جو خواب ہے اپنے آپ کو ممبر پر دیکھنا اور خاص یہ آیت پڑھتے ہوئے دیکھنا، اس کی تعبیر عزت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بڑی عزت عطا فرمائے گا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو عزت عطا فرمائے، لوگ آپ کے قریب ہوں، تو آپ لوگوں کو حقیقت میں بھی نیکی کی دعوت دیجئے، حقیقت میں بھی دین کی طرف راغب کیجئے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا اہم فریضہ انجام دیجئے۔